بصد خلوص بصد احترام کرتا ہوں، نبی کی بزم میں سب کو سلام کرتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعت پاک کا نذرانہ پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ میں سویا ہوں صلی علیٰ کہتے کہتے، میں سویا ہوں صلی علیٰ کہتے کہتے، شہدی کا روزہ نظر آ رہا ہے۔ میں سویا ہوں صلی علیٰ کہتے کہتے، شہدی کا روزہ نظر آ رہا ہے۔ قسم ہے تمہیں زاہدوں اب نہ چھیڑو، قسم ہے تمہیں زاہدوں اب نہ چھیڑو، ابھی سورہ والضحا پڑھ رہا ہوں۔ قسم ہے تمہیں زاہدوں اب نہ چھیڑو، ابھی سورہ والضحا پڑھ رہا ہوں۔ کلام الہی کی سب آیتوں میں، کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے۔ کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے۔ سمجھ سوچ کر تم قدم اپنا رکھنا، یہ شہر نبی ہے ذرا تم سنبھلنا۔ سمجھ سوچ کر تم قدم اپنا رکھنا، یہ شہر نبی ہے ذرا تم سنبھلنا۔ سمجھ سوچ کر تم قدم اپنا رکھنا، یہ شہر نبی ہے ذرا تم سنبھلنا۔ ادب کی زمین ہے ادب ہی سے چلنا، ادب کی زمین ہے ادب ہی سے چلنا، وہ شہر مدینہ نظر آ رہا ہے۔ چلو سر کے بل یہ مقام ادب ہے، چلو سر کے بل یہ مقام ادب ہے، یہاں سونے والا تو محبوب رب ہے۔ چلو سر کے بل یہ مقام ادب ہے، یہاں سونے والا تو محبوب رب ہے۔ وہ جس میں لگاتے ہیں جبریل جھاڑو، وہ جس میں لگاتے ہیں جبریل جھاڑو،
وہ پر نور روزہ نظر آ رہا ہے، وہ جس میں لگاتے ہیں جبریل جھاڑو، وہ پر نور روزہ نظر آ رہا ہے۔ بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا، بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا کہ تعظیم آقا کعبہ جھکا ہے۔ بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا کہ تعظیم آقا کعبہ جھکا ہے۔ بحسن نظر مطلب نے یہ دیکھا کہ تعظیم آقا کعبہ جھکا ہے، نگاہیں اٹھی جو در آمنہ پر، نگاہیں اٹھی جو در آمنہ پر، وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے۔ نگاہیں اٹھی جو در آمنہ پر، وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے۔ ابو بکر فاروق عثمان حیدر، انس طلحہ سلمان، انس طلحہ حمزہ و سلمان بوزر۔ ابو بکر فاروق عثمان حیدر، انس طلحہ حمزہ و سلمان بوزر۔ ابو بکر فاروق عثمان حیدر، انس طلحہ حمزہ وسلمان بوذر۔ بلال ہریرہ تھے دربان جس کے، بلال ہریرہ تھے دربان جس کے، وہ تخت معلا نظر آ رہا ہے۔ بلال ہریرہ تھے دربان جس کے، وہ تخت معلا نظر آ رہا ہے۔ یہ دیوار و در کے نظارے ہیں فیضی، میں سچ کہہ رہا ہوں سنو بات سچی۔ یہ دیوار و در کے نظارے ہیں فیضی، میں سچ کہہ رہا ہوں سنو بات سچی۔ یہ دیوار و در کے نظارے ہیں فیضی، میں سچ کہہ رہا ہوں سنو بات سچی۔ ابھی ذکر جنت جو میں نے کیا ہے، ابھی ذکر جنت جو تو نے کیا ہے، ابھی ذکر جنت جو ہم نے کیا ہے، مجھے ماں کا تلوہ نظر آ رہا ہے۔ ابھی ذکر جنت جو ہم نے کیا ہے، مجھے ماں کا تلوہ نظر آ رہا ہے۔ تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ میں سویا ہوں صلی علی کہتے کہتے، میں سویا ہوں صلی علی کہتے کہتے، شہیدی کا روزہ نظر آ رہا ہے۔
چند اشعار اور پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. مدینے میں جس وقت جانا ہو اے دل، جانا ہو اے دل، تو آنکھوں سے باب حرم چوم لینا. مدینے میں جس وقت جانا ہو اے دل، جانا ہو اے دل، تو آنکھوں سے باب حرم چوم لینا. مدینے میں جس وقت جانا ہو اے دل، تو آنکھوں سے باب حرم چوم لینا. جو کہنا ہو سب بعد میں عرض کرنا، جو کہنا ہو سب بعد میں عرض کرنا، تو آقا کے پہلے قدم چوم لینا. غزل نعت لکھتا ہے تو شوق سے لکھ، غزل نعت لکھتا ہے تو شوق سے لکھ، مگر ایک نصیحت میری یاد رکھنا. غزل نعت لکھتا ہے تو شوق سے لکھ، مگر ایک نصیحت میری یاد رکھنا. شعر میں جہاں نام آئے نبی کا، شعر میں جہاں نام آئے نبی کا، تو لکھنے سے پہلے قلم چوم لینا. شعر میں جہاں نام آئے نبی کا، تو لکھنے سے پہلے قلم چوم لینا. مدینے میں جس وقت جانا ہو اے دل، تو آنکھوں سے باب حرم چوم لینا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماعت فرمائیے. باقی نہ رہ جائے حسرت میرے سینے میں، باقی نہ رہ جائے حسرت میرے سینے میں، ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں، ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں. یا رب میری سن لے، ہو جائے کرم مجھ پہ، یا رب میری سن لے، ہو جائے کرم مجھ پہ، حاصل جگہ مجھ کو محمد کے سفینے میں، حاصل ہو جگہ مجھ کو محمد کے سفینے میں، ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں.
بخشی ہے ہر ایک نعمت، یہ اور عطا کرنا بخشی ہے ہر ایک نعمت، یہ اور عطا کرنا مل جائے کعبے میں زمزم مجھے پینے ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں، کیا خوب بنایا ہے اس نور مجسم کو، کیا خوب بنایا ہے اس نور مجسم کو، گلوں سے ہے مہک زارا آقا کے پسینے میں، گلوں سے ہے مہک زارا آقا کے پسینے میں، گمراہ ہو جانا شریعت ہو عبادت میں، گمراہ نہ ہو جانا شریعت ہو عبادت میں، پھر دوست ملے گی تمہیں سنت کے نگینے میں، پھر دوست ملے گی تمہیں سنت کے نگینے میں، ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں، میری یہ دعا سن لے عظمت یہ عطا کرنا، میری یہ دعا سن لے عظمت یہ عطا کرنا، چھوٹے نہیں چھوٹے نہ کوئی روزہ رمضان کے مہینے میں، ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں، اور یہ ناچیز اس دعا اجلاس کے آخر میں یہ مقطع عرض کرنا ہے آپ کے سامنے، کیا خاک جیے طالب گر بیچ دیا ایمان، کیا خاک جیے طالب گر بیچ دیا ایمان، قربان ہو جان اپنی
اسلامی کرینے میں قربان ہو جان اپنی، اسلامی کرینے میں ایک بار بلا لینا سرکار مدینے میں، باقی نہ رہ جائے حسرت میرے سینے میں۔ میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی اللہ سے دعا کریں کہ ہم سب کو اپنے گھر کا دیدار کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ حضرات کے سامنے ایک نعت شریف سنانے جا رہا ہوں، انشاءاللہ سے سماعت فرمائیں۔ اے حاجیو تم حرم جا رہے ہو، اے حاجیو تم حرم جا رہے ہو، بسد عہد را منت پر عرض کر لو۔ اے حاجیو تم حرم جا رہے ہو، بسد عہد را منت پر عرض کر لو۔ مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا، میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا۔ یہ کہنا کہ امتی کے سہارا، کہنا کمتی بے سارا ہے، بے چین ہو بردے فرقت مارا۔ یہ کہنا مدینے سے وہ دور رہ کر تیرے در بدر صبح ہو شام عرض کرنا، تیرے دل بدل صبح شام عرض کرنا۔ مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا۔ تڑپ تار دل پرستی ہیں آنکھیں، تڑپ تار دل پرستی ہیں آنکھیں، بلائے زیادہ تڑپتی ہیں آنکھیں، بلائے کہنا بسارت سے محروم ہے وہ، میری حالت غم تمام عرض کرنا، میری حالت غم تمام عرض کرنا۔ مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے
ये कहना गुनाह good.
کرنا مزار مقدس پہ جب حاضری ہو ملا بھی نبی سے سلام عرض کرنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ.